چلیے جی چلیے جی چلیے جی چلیے جی رحیم السلام علیکم. اللہ تعالیٰ کے فضل کرم شکر اور رحمت کے ساتھ آج کا ولاگ کرتے ہیں اسٹارٹ. تو فائنلی آج بڑے بھائی ملک آصف کی برات ہے. لاسٹ ویڈیو میں آپ نے دیکھا تھا کہ ہم دونوں بھائی کی مہندی کھول کر آئے تھے, لیکن آج کی ویڈیو میں ملک آصف کی برات جا رہی ہے جی اس والے پل سے 1 کلومیٹر آگے. تو جو آپ کو ماحول ہوگا اللہ رب اللہ ہوگا وہ سب کچھ آپ کو شیئر کریں گے. ویڈیو بنانے کا مقصد صرف یہ ہے کہ ہمارے جو پردیسی بھائی ہیں جن میں حاجی سلیم ہو گئے اور 2-3 ہیں حاجی عبد الرحمٰن ہو گئے, وہ ان خوشیوں میں شریک تو نہیں ہو سکے, لیکن ان خوشیوں کو آپ آن کیمرہ لائیو تو دیکھ سکتے ہیں نا. تو آج ویڈیو سٹارٹ کرنے سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں, پھر شروع کرتے ہیں آج مزیدار ویڈیو.
لیکن کھانا وغیرہ تیار تھا پہ چکن قورمہ جناب چکن قورمہ کتنی دے گئے ایک دو ترائے چار پانچ چھ سات آٹھ نو دہ دے گئے ہیں چار چڑھ دیا چار چڑھ دہ دے چار چودہ دے گا قورمہ دے چکن قورمہ تو پکتے پہ مل جا گودا اگے تے کو کئی دفعہ کھا تو انٹرو بنا دینا ہوئے اج انٹرو بنے سے میں کسی گھوٹ کہہ نہیں بولے ہوں later
کھانا کھویں دا بیا بڑا پیار میں ان کی مرضی کے خلاف کہیں نہیں جاؤں گی لیکن میری شادی نہ کرے میں نہیں کر سکتی کسی اور سے شادی نہیں کر سکتی